ذکر کرو میرے نال محبت دے نال، ایتھے اگر ذکر کر سو یقین منو، ایتھے اگر ذکر کر سا جس مرحومین واسطے جنہ واسطے اشالے ثواب دی محفل، اللہ انہاں نوں وی قبراں دے اندر ثواب عطا فرمائے، اللہ انہاں نوں وی قبراں دے اندر ثواب عطا فرمائے. اگر دعا کرو اس ذکر دی برکت دے نال جدو آپا ساریاں دا آخری وقت آوے اللہ زبان تے کلمہ حق جاری فرما دے. محبت نال پڑھو لا الہ الا اللہ، پاک رسول اللہ تو سا کہنا ہے ہو محمد پاک یا سرور عالم صلی اللہ لا الہ الا اللہ، آواز بھی آ رہی جی آنی چاہیے گونج پہ جانے دی، ہو لا مسافر خانہ سمجھ دیو جتھے بندہ چند گھڑیاں واسطے کھلوندا ہے. اللہ اکبر. اے دنیا مسافر خانہ اے، اج آئے کل تو جانا اے، متا سمجھے اتھے رہنا ہے ہمیشہ، اج آئے کل تو جانا اے، اتھے لمے پیر پسار نہ لئی تیرا اوڑک قبر ٹھکانا اے، ہو لا الہ الا اللہ، سارے پڑھو پچھلے بھی پڑھو، ہو لا الہ الا اللہ محمد پاک رسول. اور جدو مکنیاں تیریاں ساوانے، آ رہی ہے نا سمجھ یار، محبت نال پڑھیا کرو تو سبحان اللہ یا کی کرو. جدو مکنیاں تیریاں ساوانے، کسے کرنیاں کدو وفاواں، اللہ دا قرآن پڑھ کے دیکھو، اللہ فرماتا ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، اللہ فرماتا ہے دنیا دے اندر جڑے گہرے تو گہرے دوست ہون گے قیامت والے دن انجان بنے اور کھڑے ہون گے، کوئی کسے نو نہیں جاند، باپ بیٹے نو نہیں پہچاندا، ماں اولاد نو نہیں پہچان دی ہوگی، ہر کسے نو اپنی بنی ہوگی، اس واسطے سنو کسے کرنیاں کدو وفانے، دو بک مٹی دے پاون گے پھر کدی نہ مڑ کے آمن گے، پھر کسے نہ پھیرا پانا اے، ہو لا محبت نال پڑھو لا الہ ہر بندے دا عقیدہ ہے تے اور ہر بندے اے شعر اپنی اپنی طرف آکھنا ہے، آپ سنا سارے کو لاکھ سو، اللہ تواڈی عمر دراز فرمائے. اللہ اکبر. میری قبر چ آقا آون گے، جندہ جندہ کیتا پڑھو، میری قبر چ آقا آون گے، او مینو گل نال لا شفاعت کرنی ہے، بخشش دی حامی بھرنی ہے، میں
ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਉਠਾਂਗਾ ਮੈਂ ਕਲਮਾ ਉਠਾਂਗਾ ਹੋ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਲਾਹੁ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਸ਼ੇਰ ਔਰ ਇੱਕ ਸ਼ਕਲ ਦਿਖਾਈ ਜਾਏਗੀ ਪੀਰ ਨਸੀਰੁਦੀਨ ਨਸੀਰ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਨੇ ਕਬਰ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਇੱਥੇ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਰਹਿ ਕੇ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨ ਕਰ ਲਵੀ ਕਬਰ ਜਸ ਨਾ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਪਸੇ ਮਾ ਕੁਨ ਤਕੂਲੁ ਫੀ ਹੱਕ ਹਾਜ਼ਰ ਰਜੁਲ ਉਹ ਬੰਦਿਆ ਇਸ ਸੋਹਣੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜਾ ਅਕੀਦਾ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਅਗਰ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਰਹਿ ਕੇ ਦਿਲ ਚ ਸੋਹਣੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੋਇਆ ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਕਵਾਂਗੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇਓ ਇਹ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਉਵੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਪੀਰ ਨਸੀਰੁਦੀਨ ਨਸੀਰ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਇੱਕ ਸ਼ਕਲ ਦਿਖਾਈ ਜਾਏਗੀ ਕਿਆ ਤਸਦੀਕ ਕਰਾਈ ਜਾਏਗੀ ਤਕਦੀਰ ਬਣਾਈ ਜਾਏਗੀ ਤਕਦੀਰ ਤਕਦੀਰ ਬਣਾਈ ਜਾ